السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بس دوستوں کے خوشیوں میں درد ہوتا ہے، کسی کو دائیں طرف ہوتا ہے، کسی کو بائیں طرف ہوتا ہے، یا بعض دفعہ جب آدمی موٹر سائیکل پر بیٹھتا ہے یا کوئی سفر کرتا ہے تو درد شروع ہو جاتا ہے، تو وہ کسی انفیکشن کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، کسی چوٹ کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے ہوموپیتھک میں دوائی آپ کے لیے بتا رہا ہوں۔ دوائی کا نام ہے کلیمیٹس۔ کلیمیٹس دوائی کا نام ہے۔ 200 طاقت آپ نے لینی ہے، اور صبح شام دو دو قطرے کھانے سے پہلے آدھا گھنٹہ آدھے گلاس پانی کے اندر وہ لینے ہیں، اور دوائی کے دوران کولڈ ڈرنکس وغیرہ بالکل پرہیز کرنی ہے، ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں اور یہ دوائی کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ آپ سے ایک ہی گزارش ہے کہ برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔